بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يصدر له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. اسمك مناسب اثر كبت ہے والله قسم خلي اثر كبت ہے والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. میرے دوستو میرے بھائیوں میرے بہنوں میرے پاکستانیوں آپ کے حوصلے جوان ہیں تکو ہمارا بھی ریسٹورینٹ جیل میں ہے. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایک وقت آئے گا تھوڑی سی خاموشی اسٹیج پہ بھی ہوگی کبھی میں تین چار منٹ پانچ منٹ سے بات ہی نہیں کرنے لگا. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایک وقت آئے گا وہ تاریخ جو پاکستان کو بچانے کے لیے عمران خان صاحب نے بنائی تھی ایک وقت آئے گا کہ عمران خان کو جیل میں ڈال دیا جائے گا. آج اسٹیج پر میرے ساتھ میرا چھوٹا اور بڑا بھائی دونوں ہیں. نہ مراد سعید ہے نہ شریف خان افریدی ہے نہ قاسم خان سوری ہے. ان کو کیوں مجبور کیا گیا ملک چھوڑنے پہ؟ مراد سعید جو نوجوانوں کی آواز ہے وہ رہیں گی انشاءاللہ. وہ سامنے کیوں نہیں آ سکتا؟ کیا پاکستان سے محبت جرم ہے؟ کیا اپنے وطن کے لیے امن و امان ماننا جرم ہے؟ کیا حق کی بات کرنا جرم ہے؟ اگر یہ جرم ہے تو یہ جرم ہم کرتے رہیں گے. ہمارے بعد ہمارے بچے بھی کرتے رہیں گے. پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو اجازت نہیں کہ جیسے اسلام آباد کے لیے حکومت کرنے کے لیے اس عوام عمران خان کو ووٹ دیا تھا آج ہر طرح کے لوگ تو اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے جا سکتے ہیں لیکن محب وطن پاکستانی تحریک انصاف کو لے کر میری بہنیں میری مائیں میرے بھائی نہیں جا سکتے. کیا جرم ہے؟ یہ جرم ہے کہ جب اسرائیل کو ماننے کا اس کو تسلیم کرنے کا پریشر پڑا تو عمران خان نے کہا ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. جب پاکستان کی پاک سرزمین امریکیوں کو دینے کی بات ہوئی کہ افغانستان میں مسلمانوں کی حکومت آئی اور یہاں کو اپنے چاہے تھے آپ مجھے بتائیں بطور ایک مسلمان پاکستانی وزیر اعظم کے ایک خیرت مند وزیر اعظم کے عمران خان کو اس ملک کو امریکہ میں بنا چاہیے تھا میں افسروں کی بات کرنا چاہیے تھا آپ کو افسروں کی عمران خان نے کیا کہا تھا افسروں کی یہ جرم ہے. امریکہ استعمار کے سامنے کھڑا ہونا جرم ہے. اسرائیل کے خلاف کھڑا ہونا جرم ہے. اور 22 اگست کا جلسہ جب ملتوی ہوا تو جیل میں عمران خان صاحب نے مجھے خود کہا کہ پارلیمنٹ ہاؤس اور سپریم کورٹ کے سامنے غلامان رسول آئے ہیں. میں عاشق رسول ہوں. میں یہ مقدمہ یونائٹیڈ نیشن میں جا کے لڑا اس وجہ سے میں مؤخر کرتا ہوں. دیکھ لو آج یہ جمع افیر دیکھ لو اور ابھی خیر و پختونخوا کے قافلے تو پہنچے ہی نہیں ہیں. میرے دوستو بہت سے لوگ بات کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو عمران خان کی چار باتیں بتا گئی پھر اجازت چاہوں گا جو جیل میں عمران خان صاحب نے مجھے کہے. خان صاحب نے کہا آپ مجھے سن رہے ہیں اور مودی نے کا پیغام سننے کے لیے تیار ہو. عمران خان کی بات
yapsın Ekeli'ye. Toparsın o Hasan'ı Müzekah'a. Kirli tara iman var eşasla hortu kızıda. Ahını niye kaha? Kime? Vakke yesin kesanlı ne çukurla, ne çukurla, ne çukurla. اللہ کی ذات کی قسم
हार की रिहाई के लिए
अपनी खुददारी की कीमत चुका रहा है। वे बेगुनाह जेल में मेरे और आपकी खातिर बैठा हुआ है। इमरान खान को रिहा करवाओगे तो फिर बोलो।